جب طیب ہم تیری اسلامی فوج ہیں، اگر تمہیں بیت المقدس کی حفاظت کے لیے ہمارے سینے درکار ہیں تو تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 5 لاکھ مجاہد دینے کے لیے تیار ہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کا پرچم جو رجب طیب نے بلند کیا ہے، ہم اس اعلامیہ کی تحریک